अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। बुखारी शरीफ की किताबुल बुयू की एक रिवायत है, हदीस नंबर 2118। रहमत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम का इरशाद गिरामी उम्मुल मोमिनीन हजरत सय्यदतुना आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि एक लश्कर काबा मुअज़्ज़मा पर हमला करेगा। फ़इज़ा कानू बिबैदा मिनल अर्द युखसफु बिअव्वलिहिम व आखिरिहिम, और वो लश्कर जब मकाम बैदा पर पहुंचेगा तो उनके अगले पिछले सब को जमीन में धंसा दिया जाएगा, यानी जमीन में धंसा दिया जाएगा और तबाह हो जाएंगे, नामो निशान मिट जाएगा इनका। अल्लाहु अकबर। ये मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के दरमियान एक मकाम का नाम है। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जब ये इरशाद फरमाया तो उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती, मैंने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके अगले पिछले सब कैसे धंसा दिए जाएंगे? हालांकि सब का मकसद ये तो नहीं होगा, उनमें बाज दुकानदार भी होंगे, यानी कारोबारी लोग भी होंगे, तिजारत करने के लिए आएंगे, और कुछ उन लश्करियों में से भी नहीं होंगे, जबकि लश्कर तो सारा का सारा तबाह बर्बाद हो जाएगा, तो अगले पिछले सारे तबाह हो जाएंगे। ऐसा क्यों होगा? नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, युखसफु बिअव्वलिहिम व आखिरिहिम सुम्मा युबअसूना अला निय्यातिहिम, कि उनके अव्वल और आखिर को धंसा तो दिया जाएगा, मगर उनका फर्क फिर कैसे पता चलेगा? वो कल बरोज़े क़यामत अपनी अपनी नीयतों पर उठाए जाएंगे। असल जिल्लत और रुसवाई दुनिया वाली नहीं है, असल परेशानी दुनिया वाली नहीं है। हम जिसको जिल्लत और रुसवाई समझ लेते हैं और बोलते हैं कि अल्लाह ताला हमारी नेकियों के बावजूद हमें जलील कर रहा है, जिल्लत और रुसवाई की जिंदगी दे रहा है, माज़अल्लाह, बतौर एतराज तो ये वैसे है ही कुफर, लेकिन हम अजीबो गरीब अंदाज से बातें करते हैं। हम तो नेकी भी करते हैं, हम तो नमाजें भी पढ़ते हैं, हम तो ये भी करते हैं, हम तो वो भी करते हैं, फिर भी हमारे लिए प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स हैं। तो दुनिया की प्रॉब्लम्स असल प्रॉब्लम्स नहीं है। देखिए ना, जो लश्कर जा रहा होगा अब हमला करने के लिए, कुछ किसी की नीयत ही नहीं होगी हमला करने की, उनमें से कुछ की नीयत हमला करने की होगी, और कुछ जो होंगे वो वहां दुकानदारी के चक्कर में जा रहे होंगे, और कुछ मतलब वैसे ही काफिले के आगे पीछे वैसे चल फिर रहे होंगे जिस तरह कुछ के जानवर होंगे, कुछ की गाड़ियां होंगी। अब आने वाले वक्त में जाहिर है घोड़े तो नहीं होंगे ना, गाड़ियां होंगी, तो वो बेचारे क्यों, ड्राइवर भी मारा जाएगा, सारे धंसा दिए जाएंगे। कैसे? वजह तो अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी रहमतुल्लाह तआला अलैह उम्दतुल कारी शरह सही बुखारी के अंदर इरशाद फरमाती सी हदीस पाक के तहत कि ये लश्कर जो है ये खाना काबा को ढाने का इरादा करेगा। इस लश्कर मतलब अक्सर लोगों का ये नजरिया होगा खाना काबा को ढाया जाए, ठीक है, और मकाम बैदा में धंसा दिया जाएगा, वो खाना काबा तक पहुंच नहीं पाएगा। अल्लामा हाफिज इब्न अजर हस्कलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह फतुल बारी शरह सही बुखारी इसी हदीस पाक के तहत फरमाते हैं कि उस लश्कर में सिर्फ शुरैद नामी एक शख्स जिंदा बचेगा जो बाकी लोगों को इसकी खबर देगा। ये फतुल बारी की जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 292 पर मौजूद है। अच्छा, अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह को कैसे पता? जाहिर है ये भी उन्होंने अहादीस से ही अखज़ किया होगा कि उसका नाम शुरैद है। अल्लामा इब्न बत्ताल रहमतुल्लाह तआला अलैह शरह बुखारी में फरमाते हैं इसी हदीस पाक के तहत कि जिसने फितना या मासियत में किसी कौम का साथ देकर उनकी तादाद बढ़ाई, खुद इरादा नहीं है लेकिन फितना फैलाने वालों का साथ देता है, उसे भी उनके साथ अजाब दिया जाएगा, जबकि उन्हें इस काम पर मजबूर ना किया गया हो। यानी मजबूर कर दिया गया तो फिर तो मजबूरी है ना, लेकिन मजबूर नहीं किया गया, वैसे ही पकड़ लो पकड़ लो पकड़ लो पकड़ लो सारे शुरू हो गए। शारे बुखारी हज़रत अल्लामा सैयद महमूद अहमद रज़वी रहमतुल्लाह तआला अलैह फयूज़ुल बारी शरह बुखारी के अंदर इरशाद फरमाते हैं, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का सवाल करना, और इस सवाल करने का मकसद ये था
کہ جو لوگ خانہ کعبہ پر چڑھائی کی نیت سے آئیں گے وہ تو مجرم تھے، لیکن جن کی نیت یہ نہ ہو بلکہ وہ صرف خرید و فروخت کے لیے آئے ہوں گے، یا جو مجبور و قیدی ہوں گے انہیں زبردستی ساتھ لایا گیا ہوگا، کیا انہیں بھی دھنسا دیا جائے گا؟ تو ارشاد فرمایا سب کو دھنسا دیا جائے گا۔ مطلب یہ ہے کہ جب سیلاب آتا ہے تو اچھے اور برے کی تفریق کیے بغیر سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے، اسی طرح ان سب کو بھی عذاب الہی اپنے لپیٹ میں لے لے گا۔ لیکن اب پھر عذاب الہی اپنی لپیٹ میں لے لے، دنیا سے تو وہ چلے جائیں گے، لیکن پھر جو گناہ گار ہے وہ تو گناہ گار ہوئے، تو کیا کل بروز قیامت بھی وہ ان کے ساتھ ہی رہیں گے؟ نہیں، جو مجبور کر کے لائے گئے یا جن کی نیت حملے کی نہیں تھی، تو بروز قیامت ہر شخص اپنی اپنی نیت پر اٹھایا جائے گا، یعنی جس کی نیت اللہ تعالیٰ کے گھر کو ڈھانے کی نہیں تھی اس کو بچایا جائے گا، اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اس کے اوپر رحمت فرمائے گا۔ اخروی معاملات کا تعلق نیت سے، دنیا میں جو عمل جس نیت سے کیا گیا آخرت میں اسی کے مطابق جزا و سزا کا معاملہ ہوگا۔ جیسا کہ حدیث مذکور میں اس لشکر کے متعلق ارشاد ہوا کہ ان میں سے ہر ایک کے ساتھ اس کی نیت کے مطابق معاملہ ہوگا، اس لیے نیت کی اصلاح بہت ضروری ہے۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ گناہ گاروں کی صحبت باعث ہلاکت ہے، جب گناہ گاروں پر عذاب الہی آتا ہے تو ان کی صحبت میں رہنے والے بھی عذاب کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں، اگرچہ وہ گناہ گار نہ ہوں، دنیاوی عذاب، ٹھیک ہے، لیکن گناہوں کی نحوست ضرور ان تک پہنچتی ہے۔ بخاری شریف کی ایک اور روایت سنیے، رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان کو نقل کیا، بڑی کمال کی روایت ہے، مثل الجلیس الصالح والجلیس السوء کمثل صاحب المسک وکیر الحداد۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد میں، یہ 2101 نمبر روایت ہے بخاری شریف کی، اچھے اور برے ہم نشین کی مثال مشک بیچنے والے اور بھٹی جھونکنے والے کی طرح ہے۔ مشک بیچنے والے سے یا تو تم مشک خریدو گے، اور اگر خریدو گے نہیں تو خوشبو تک پہنچ جاؤ گے، خوشبو تم پالو گے۔ بھٹی جھونکنے والا تمہارے کپڑے یا بدن کو جلا دے گا، یا کپڑے اور بدن بچ بھی گئے تو تم اس سے ناگوار بو پاؤ گے۔ تو اچھوں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے اور بروں کی صحبت سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ہاں، بروں کو اپنی صحبت میں لا کر ان کو نیکی کی دعوت دی جائے اور برائیوں سے روکا جائے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہ جو ارشاد فرمایا، اس سے ایک بہت بڑی جو بات پتہ چلی وہ یہ بھی تھی کہ بخاری شریف کی اس روایت سے پتہ چلا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ابھی بہت سالوں بعد، 1400 سال پہلے، ہمارے سے بھی بہت سالوں بعد جو ہونے والا واقعہ ہے اس کی خبر آپ کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی۔ علم غیب کے حوالے سے تو ایک بہت زبردست روایت اور بھی بخاری شریف میں اور خانہ کعبہ کے گرائے جانے کے متعلق ہی موجود ہے۔ یہ بخاری شریف کتاب الحج حدیث نمبر 1595 اور 1596۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، چھوٹی پنڈلیوں والا ایک حبشی خانہ کعبہ کو گرا دے گا۔ چھوٹی پنڈلیوں والا ایک حبشی خانہ کعبہ کو گرا دے گا۔ اور ایک روایت میں یوں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ارشاد فرمایا کہ میں اسے دیکھ رہا ہوں کہ وہ کالا اور چوڑی ٹانگوں والا ہے، کعبے کے پتھر اکھاڑ اکھاڑ کر پھینک رہا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کہاں تک جا رہی، اور ہم اس چکر میں پڑے ہوئے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوار کے پیچھے کا نہیں پتا، سرکار کو یہ نہیں پتا، سرکار کو وہ نہیں پتا، سرکار کو یہ نہیں پتا۔ تو با ادب اللہ تعالی ہمیں بنائے اور ہمیں با ادب رہنے کی اللہ تعالی توفیق عطا فرمائے۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ ارشاد فرماتے ہیں، کعبۃ اللہ المشرفہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک عظیم نشانی ہے، جب تک یہ قائم ہے دنیا باقی ہے، جب اس کو گرا دیا جائے گا تو دنیا تباہ و برباد ہو جائے گی اور قیامت برپا ہو جائے گی۔ قرب قیامت میں ایک بدبخت حبشی خانہ کعبہ کو گرا دے گا، جس کے فوراً بعد قیامت قائم ہو جائے گی۔ اور عمدۃ القاری میں جو میں نے 1595 نمبر 96 نمبر حدیث پاک پیش کی، عمدۃ القاری شرح بخاری میں ہے کہ آخری زمانے میں حضرت سیدنا عیسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد، ابھی عیسیٰ علیہ السلام آئے نہیں ہیں، وصال کے بعد جب سینوں سے قرآن پاک اٹھا لیا جائے گا
اس کے بعد وہ بدبخت حبشی خانہ کعبہ کو گرائے گا۔ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس حدیث پاک کی شرح کرتے ہوئے یوں بیان کرتے ہیں مرات المناجی کے اندر کہ گویا وہ منظر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا نا کہ میں دیکھ رہا ہوں، آپ فرماتے ہیں گویا وہ منظر میرے سامنے ہے، سرکار نے فرمایا وہ میرے سامنے ہے، میں اسے دیکھ رہا ہوں کہ وہ کعبے کو ڈھا رہا ہے اور اس کا ایک ایک پتھر گرا رہا ہے، میں اس کے گرانے کو اور پتھروں کے گرنے کو دیکھ رہا ہوں اور آواز سن رہا ہوں۔ معلوم ہوا نگاہ نبی ہمارے خواب و خیال سے بھی زیادہ قوی ہے کہ اگلے پچھلے واقعات کو ملاحظہ فرما لیتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو با ادب بنائے، آمین بجاہ النبی الامین۔